ہم طاری ہے یہاں پہ سب لوگوں کے اوپر. یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ مولا حسین کا سر سر مبارک رکھا گیا تھا شہادت کے بعد سفر میں. یہ مسجد حنانہ ہے جہاں پہ رک کے مولا حسین کا سر رکھا گیا تھا. یہ وہ جگہ ہے, مقام ہے, اس کی آپ لوگ زیارت کر سکتے. آخری مسجد کی زیارت کر سکتے آپ لوگ, مسجد حنانہ. یہ میرا میں مقام معلوم زمانہ.